अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपने नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज़ और इन्फॉर्मेशन की जानब। सबसे पहले बात करेंगे कि स्पेन में लीगल होना जो है बगैर कॉन्ट्रैक्ट के एक नया कानून जो है, जिसका काफ़ी देर से इंतज़ार था काफ़ी लोगों को, वो लागू हो चुका है। लेकिन इसमें क्या बारीक बीनियाँ हैं, कौन लोग अप्लाई कर सकते हैं, किन लोगों को कॉन्ट्रैक्ट की ज़रूरत नहीं है, इस पे बात करूंगा और आप लोगों के साथ कुछ अहम इन्फॉर्मेशन शेयर करूंगा। उसके बाद वालिदैन को स्पेन बुलवाने की जो उम्र की लिमिट है, उसके बारे में भी काफ़ी अहम अपडेट हैं, जो आपको कानून की शक्ल में आपको पता चलेंगी, जिसका मैं लिंक भी आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। उसके बाद स्पेन इमिग्रेशन के हक में एक नया कानून जो है इमिग्रेंट्स के हक में पास किया गया है स्पेन हुकूमत की तरफ से। इस पे बात करेंगे और आखिर में बात करेंगे कि स्पेन के एक अहम अदारे ने एक अहम रिपोर्ट जो है रेसिज्म पे शाया की है और किन को ख़ास तौर पे पिछले कई सालों से टारगेट किया जा रहा है, उसके बारे में जो रिपोर्ट है उसमें जामे तौर पे बड़ी बात की गई है, जो कि इमिग्रेंट्स के एक तरफ हक में जाती है, जो कि हुकूमत अभी इकदाम उठाएगी। लेकिन क्या कुछ होता रहा इमिग्रेंट्स के साथ रेसिज्म की सूरत में, इस पे रिपोर्ट में बहुत बारीकी के साथ रोशनी डाली है, तो ये आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। तो दोस्तों, वीडियो की डिटेल्स की तरफ जाने से पहले आपको बताता चलूं कि कौन कौन से लिंक आपको नीचे मिलेंगे। आज ये जो वीडियो है इसकी 4 टॉपिक हैं, चारों टॉपिक के चारों लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, जिनको आप खुद भी क्लिक करके रीड कर सकेंगे। जैसा कि कॉन्ट्रैक्ट के बगैर जो नया कानून लागू हुआ है उसका, वालिदैन को स्पेन बुलवाने की उम्र लिमिट, लिंक नंबर 2, स्पेन इमिग्रेंट्स के हक में नया कानून, लिंक नंबर 3, और इसी तरतीब से लिंक नंबर 4, जो कि अहम अदारे की एक परेशान को रिपोर्ट शाया की गई है। ये चारों लिंक्स आपको नीचे बिल तरतीब मिल जाएंगे, आप इनको खुद भी क्लिक करके रीड कर सकेंगे। दोस्तों, मेरी अब ये कोशिश होती है कि आप लोगों के साथ इंग्लिश लैंग्वेज का जो मवाद है वो शेयर करूं। वो वेबसाइट्स जो कि इंग्लिश लेटेस्ट अपडेट्स और ख़ास तौर पे जो गवर्नमेंट की कुछ डिपार्टमेंट्स हैं जो कि अब इंग्लिश में भी शाया करनी शुरू कर दी है उन्होंने अपने कवानीन, ख़ास तौर पे यूरोपीय यूनियन की कंट्रीज़ के लिए, क्योंकि वहाँ पे और कोई यूरोपीय यूनियन की अपनी वेबसाइट्स हैं जो कि अब इंग्लिश में मुख्तलिफ कंट्री के कवानीन को, न्यूज़ को शाया करती हैं। तो वो लिंक मैं आप लोगों के लिए लेके आता हूँ, ताकि आप इंग्लिश में पढ़ सकें, बेहतर तौर पे उसको जान सकें उस कानून को। तो ये तमाम जो लिंक हैं ये तमाम के तमाम इंग्लिश में है। ये बहुत अच्छी चीज़ है कि आपको ये खुद रीड जब आप करेंगे तो मजीद कानून में आपको समझ आएगी कि क्या लिखा है। मेरा यहाँ पे मकसद आपको ओवरव्यू देना होता है, खास खास बातें शेयर करना होती हैं। जब आप उसको क्लिक करेंगे और बेहतर तौर पे रीड करेंगे तो वहाँ पे मजीद मालूमात आपको मिलेगी। तो दोस्तों, सबसे पहले तो बात करते हैं कि कॉन्ट्रैक्ट के बगैर जो एक कानून था, जिसकी काफ़ी ज़्यादा अफवाह थी कि अभी रैगो जो है वो बगैर कॉन्ट्रैक्ट की शुरू होगी, उस पे कुछ मजीद जो है वो स्टेटमेंट्स और बारीक बीनी के साथ हुकूमत ने वजाहत की है। बिल्कुल ऐसा ही है, कॉन्ट्रैक्ट के बगैर जो है अब आप डॉक्यूमेंट ले सकते हैं नए कानून के मुताबिक, जो कि 20 मई 2025 को लागू हो चुका है। लेकिन अब आपने इसकी बारीक बीनी को समझना है, जिसके जरिए आप ये करवा सकते हैं। यहाँ पे 2 ऑप्शन है। नंबर एक तो ये, एक तो चीज़ आपने लाजमी तौर पे क्लियर करनी है, पूरी करनी है, वो है 2 साल की पदरोनामिंतो। 2 साल की पदरोनामिंतो हो जाती है तो फिर आपके आगे 2 ऑप्शन है। एक तो ये कि आपने कॉन्ट्रैक्ट अरेंज करना है कम से कम 1 साल का, उस पे फिर आपने क्या करना है कि रैगो कोई भी जो आपको पसंद है वहां पे अप्लाई कर देना है। अब 2 तरह के जो ये तरीकाकार है, इसमें जो कॉन्ट्रैक्ट वाला है इसमें मजीद रायत रखी गई कि आप 4-4 घंटे के भी लगा सकते हैं, 8 घंटे का भी लगा सकते हैं। दूसरी जो रायत रखी गई है जो कि इस टॉपिक को कवर करती है, वो है कि अगर आपके पास कॉन्ट्रैक्ट 1 साल का नहीं है, फिर आपकी फाइनेंशियल कंडीशन इतनी होनी चाहिए कि आपने आपको फाइनेंस करके आप जो है वो लीगल स्टेटस ले सकें। अब फाइनेंस करके उन्होंने एक शिक रख दी है कि आपका यहाँ पे कोई ना कोई रिलेशन बेस ऑलरेडी बनता हो, जो कि यहाँ पे कम से कम लीगल हो। ये नहीं कहा गया कि उसके पास स्पेन की नेशनलिटी हो, वो यहाँ पे अगर लीगल भी होगा तो फिर भी चल जाएगा। फॉर एग्जाम्पल, आपका यहाँ पे खामद या बीवी लीगल है, आप यहाँ पे इलीगल है, लेकिन आपके पास फाइनेंशियल एड है, आपने शो किया कि मैंने अपने मुल्क से इतना पैसा मंगवाया है, तो वो मैं बिजनेस करना चाहता हूँ। अब बिजनेस की नोयत पे है, कौन सा बिजनेस है, तो फिर आप गवर्नमेंट को प्रेजेंट करते हैं और उस अपने खामद या बीवी के डॉक्यूमेंट साथ लगा देते हैं कि ये मेरा यहाँ पे जो है वो सरपरस्त है, ये यहाँ पे ऑलरेडी लीगल है।
تو آپ کو یہاں پہ موقع مل جاتا ہے اریگو سوسیال کی اس شرکت سے فائدہ اٹھانے کا۔ اسی طرح سے اگر آپ جو ہیں وہ آپ کا یہاں پہ ریلیشن بیس کوئی بھی تعلق نہیں ہے تو پھر آپ اس شک کو استعمال نہیں کر سکتے۔ یہ ایک واضح طور پہ حکومت کی طرف سے نئی سٹیٹمنٹ قانون کی شکل میں سامنے آئی ہے، جس کا لنک نمبر 1 آپ کو نیچے مل جائے گا، اب وہاں پہ کلک کریں گے تو خود بھی ریڈ کر سکتے ہیں۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں والدین کو اسپین بلوانے کی عمر لمٹ کے بارے میں۔ جو نیا قانون ہے اس میں مزید اپڈیٹ کچھ نئی چیزیں سامنے آئی ہیں۔ ایک چیز تو آپ نے ذہن میں رکھنی ہے کہ یہاں پہ 67 سال سے کم عمر کے والدین کو اگر اپلائی کریں گے تو یہ 12 مرتبہ کیا، اگر 10 مرتبہ بھی آپ اپلائی کریں گے تو یہ آپ کو ویزا نہیں دیں گے۔ اس کی بڑی ریزن یہ ہے کہ ایک چیز تو ایک واضح ہو چکی ہے کہ یہ بہت زیادہ خوف زدہ ہے کہ جو لوگ 67 سے پہلے آئیں گے وہ یہاں پہ 6 مہینے 1 سال کام اگر کر لیں گے، شہریت سوسیال کا ٹیکس دے لیں گے، تو یہ واجب ہو جائے گا کہ وہ یہاں پہ پینشن اپلائی کر سکتے ہیں، اور کم سے کم پینشن جو ہے وہ بھی 500 کچھ یورو کی ہے۔ تو اس وجہ سے یہ ڈرتے ہیں کہ کم ایج کے جو لوگ ہیں وہ اگر یہاں پہ آئیں گے تو ان کے لیے مسئلہ ہو سکتا ہے کہ وہ یہاں پہ پبلک فنڈ اپلائی کر سکتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ وہ ویزا ہی نہیں دیتے۔ اگر یہاں سے پاس ہو بھی جاتا ہے، فیسیں وغیرہ سب کچھ جمع ہو جاتا ہے، قانون کی یہ بڑی پاسداری کرتے ہیں، لیکن وہاں پہ ان کو جو احکامات ہیں اس کے مطابق یہی ہے کہ ویزا نہیں دینا اگر اس ایج سے کم ہوا۔ اب انہوں نے واضح طور پہ، جو میں نیچے لنک بھی دے رہا ہوں، لنک نمبر 2، وہ ریڈ کریں گے تو آپ کو مزید سمجھ آ جائے گی کہ یہ کیا ہے۔ 67 سال سے لے کے 80 سال کے درمیان اگر آپ اپنے والدین کو اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو پھر آپ کو جو ہے وہ شو کروانا پڑے گا کہ وہ ڈیپینڈنٹ ہیں آپ کے اوپر، یا ان کی اپنی فائنینشیل کنڈیشن اتنی اچھی ہے کہ وہ سروائیو کر سکتے ہیں۔ لیکن یہاں پہ وہی سرکمسٹینسز آ جاتے ہیں جو کہ ہم مختلف ویڈیو میں آلریڈی بات کر چکے ہیں، اس پہ میں دوبارہ نہیں جاؤں گا کیونکہ وقت کم ہے۔ تو یہاں پہ جو مین چیز آپ نے فوکس کرنی ہے وہ یہی ہے کہ 67 سے 80 سال تک یہ شو آپ کر سکتے ہیں کہ والدین مجھ پہ ڈیپینڈنٹ ہیں اور میں ان کا خرچہ چلا رہا ہوں۔ 80 سال سے اوپر کے جو والدین ہیں ان کے لیے یہ ضروری نہیں ہے کہ وہ شو کریں کہ وہ آپ پہ ڈیپینڈنٹ ہیں، وہ ویسے بھی آپ اپلائی کر سکتے ہیں۔ یہ ایک نئی شک، نئی ڈیٹیل کے ساتھ، نئی جو ان کی قانون کی ساری چیزیں ہیں اس کے مطابق جو ہے یہ شائع کی گئی ہے۔ نیچے لنک نمبر 2 موجود ہے، اس کو کلک کریں اور ریڈ کریں۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ اسپین امیگرینٹس کے حق میں ایک نیا قانون حکومت نے پاس کیا ہے۔ اصل میں یہ قانون کی نوبت کیوں آئی؟ ریسزم ملک میں بہت زیادہ بڑھ رہا ہے۔ پاپولر پارٹی اور ووکس نے کافی زیادہ جو ہے محاذوں پہ ریسزم کھولنے کے لیے، بڑھانے کے لیے مختلف اقدامات کیے ہیں۔ جیسے ڈونلڈ ٹرمپ کی حکومت USA میں آتی ہے، پوری دنیا میں یہ جو اس کی چیلے رائٹ ونگز پارٹی کے ہیں یہ ایکٹیو ہو جاتے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ اب دوبارہ ڈونلڈ ٹرمپ کافی زیادہ ایکٹیو ہے تو یہ بھی ایکٹیو ہو چکے ہیں۔ تو مختلف کنٹریز میں یہ کافی زیادہ ایکٹیویٹیز کر رہے ہیں۔ UK میں آپ نے دیکھا پچھلے دنوں سارے رائٹ ونگز کے جو جتنے چوزے تھے ڈونلڈ ٹرمپ کے، وہ وہاں پہ اکٹھے ہوئے اور انہوں نے وہاں پہ 1.5 لاکھ لوگوں کو اکٹھا کیا جو کہ ان کے ہم خیال تھے، اور وہاں پہ احتجاج کیا امیگرینٹس کے اگینسٹ۔ اسی طرح کی ایکٹیویٹیز مرسیہ میں دیکھنے میں آئی۔ وہاں پہ ایک انسیڈنٹ ہوا، اس کے بعد وہاں پہ آگ لگائی، جو غیر ملکی تھے ان کے بزنسز کو تباہ کیا، اور وہاں پہ کافی زیادہ مسئلے مسائل بڑھے۔ اب حکومت نے ایک ریسزم کا قانون جو ہے وہ نیا انٹروڈیوس کروایا ہے، جو کہ ہیٹ سپیچ کے نام سے آپ کو نیچے لنک نمبر 3 میں بھی مل جائے گا۔ وہ یہ ہے کہ آپ کسی کے خلاف بھی نفرت انگیز بات کریں گے، یہ ضروری نہیں ہے کہ یہاں کے لوکل لوگ، اگر کوئی امیگرینٹ بھی یہاں کے لوکل لوگوں کے خلاف یا کسی اور کے خلاف بات کرے گا تو اس پہ بھی یہ کیس بن سکتا ہے۔ اس وجہ سے بہت زیادہ کیئرفل رہنے کی ضرورت ہے۔ حکومت نے یہ ہیٹ سپیچ کی یہ جو نئی قانون سازی ہے وہ کر لی ہے، اور یہ قانون انٹروڈیوس کروا دیا۔ اس پہ اب سزا ہوگی اگر کوئی امیگرینٹس کے خلاف یا امیگرینٹس کسی کے خلاف یا کوئی اور جو گروپ ہے وہ کسی خاص طبقے کے خلاف کی بات کرے گا، ایون کی مذہبی نفرت پھیلانے کی یا اپنا پرچار یا اس طرح کا کرنے کی کوشش کرے گا، کسی خاص گروپ کو ہٹ کرے گا، تو اس پہ بھی یہ کیس چلے گا اور اس کو بھی سزا ہوگی۔ مزید ڈیٹیل نیچے لنک نمبر 3 میں موجود ہے۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں اسپین کے ایک اہم ادارے نے ایک پریشان کن رپورٹ جو شائع کی ہے۔ وہ رپورٹ کیا ہے؟ رپورٹ یہ ہے کہ انہوں نے پچھلے 5 سے 10 سال کا ڈیٹا اکٹھا کیا مختلف شہروں سے،
ٹارگٹ خاص طور پہ رکھا ہے بارسلونا اور میڈرڈ کا۔ یہاں پہ جو امیگرینٹس رہتے ہیں جن کو گھر چاہیے ہوتا ہے کرائے پہ، ان سے انہوں نے انٹرویوز کیے ہیں، ان کا ڈیٹا اکٹھا کیا ہے، ان کی تمام معلومات انہوں نے ایک رپورٹ کی شکل میں حکومت کو پیش کی ہے، اور انہوں نے کہا کہ یہاں پہ جو ایجنسیز ہیں جو کہ گھر وغیرہ کا کاروبار کرتی ہیں، لین دین کرتی ہیں، اور بڑے بڑے جو مالیاتی ادارے ہیں جو کہ گھر ہاؤسنگ موبلاریا کے شعبے سے تعلق رکھتے ہیں، انہوں نے ریسزم کی جو ہے بہت زیادہ خلاف ورزیاں کی ہیں، یعنی کہ ریسزم کیا امیگرینٹس کے خلاف، گھر کرائے پہ لیتے ہوئے امیگرینٹس کو بالکل اگنور کیا۔ بے شک ان کی تمام ریکوائرمنٹس پوری ہوتی تھیں لیکن ان کو گھر نہیں ملتا تھا، ایون ابھی بھی نہیں ملتا۔ اب اس پہ حکومت کچھ سدباب کی قانون سازی کرنے جا رہی ہے، وہ کیا کرتی ہے اس رپورٹ کی روشنی میں یہ آنے والے وقت میں مزید واضح ہو جائے گا۔ آپ نیچے لنک نمبر 4 کو کلک کر کسی مزید ڈیٹیل پڑھ سکتے ہیں۔ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔